बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। तसव्वुफ़ की दुनिया के तहत सोबत बौलिया में आज हम बात करेंगे मियाँ जी नूर मोहम्मद जंजानवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। मियाँ जी नूर मोहम्मद जंजानवी रहमतुल्लाह अलैह ये हमारे शेखुल अरब वल अजम हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की क़ुद्दस सिर्रुहु के पीर व मुर्शद हैं और बड़ा ऊंचा मुकाम अल्लाह तबारक व तआला इनको अता कर रखा था। और ये नस्बन अलवी हैं, चुनांचे सैयद जमाल मोहम्मदी जो है अलवी रहमतुल्लाह अलैह के साहिबजादे हैं। और ये अजीब व गरीब अल्लाह ने इनको औसाफ अता कर रखे थे और जंजाना शरीफ के अंदर ही इनकी विलादत हुई और सन 1201 हिजरी में पैदा हुए। 1201 हिजरी में पैदा हुए और 1259 हिजरी में इनका विसाल हुआ। गोया कि 58 यानी 58 साल की उम्र में दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन विलायत व मार्फत का बहुत बुलंद मुकाम और कश्फ व करामात खूब अल्लाह तबारक व तआला इनको अता कर रखी थी। लेकिन साथ ही इत्तिबा सुन्नत का इस कदर एहतमाम था कि कोई मेरी छोटी सी सुन्नत भी हाथ से जाने नहीं देते थे। यहाँ तक कि तकबीर उला के एहतमाम जो है 30 साल तक तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ने का एहतमाम रहा और उसमें एक दिन भी नमाज आगे पीछे नहीं हुई, इस कदर एहतमाम। लेकिन अपनी रूहानी कैफियत और कमालात को इस कदर इख्फा करते थे कि कभी ज़ुहूर ही नहीं होता था उनका कि हज़रत में इतने कमालात हैं। ये तो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब ने इनको शोहरत दे दी। अच्छा। उनके ख्वाब के ज़रिए से ये जो है वो दुनिया की नज़र में आए कि मियाँ जी नूर मोहम्मद जो इस कदर जो है बुलंद मरतबा कमालात के हामिल है। और वो ख्वाब की तरतीब भी हुई कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह उनको एक अरसे से पीर व मुर्शिद की तलाश थी, एक इस्तिराब की कैफियत में रहते थे और क़ल्ब जो अल्लाह की मोहब्बत के लिए बेचैन रहता था। तो एक रात जो है ख्वाब देखते हैं, ख्वाब ये देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दरबार आली कायम है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने जो स्टेज पर हैं, तो और साथ ही इनके जद्द अमजद मुल्ला मुलाकी रहीमुल्लाह ताला भी मौजूद हैं। और हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह कोशिश कर रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होकर मुसाफा करें, दस बोसी करें, लेकिन हिम्मत और जुर्रत नहीं हो रही। तो इतने में क्या करते हैं कि जो इनके जद्द अमजद हैं वो हाजी साहब का हाथ पकड़ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दे देते। अच्छा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ लेकर साथ ही मियाँ जी नूर मोहम्मद रहमतुल्लाह मौजूद उनके हाथ में दे देते। अच्छा। अब ये ख्वाब देखो आँख खुल गई। अब हाजी साहब परेशान कि ये वो बुजुर्ग जिसके हाथ में मेरा हाथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है वो बुजुर्ग कौन और कहाँ है। अब उनकी तलाश, उसकी तलाश में कई साल गुजर गए, बेचैन है कि यार वो कौन से बुजुर्ग थे जिनके हाथ में हाथ दिया है। लगता है कि मेरी ये जो तिशरगी जो है इश्क इलाही की वहाँ बुझेगी। कई साल इसी में गुजर गए। तो एक दिन जो है इसी अफसरदगी में बैठे थे तो मौलाना कलंदर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जो इनके उस्ताद थे हाजी साहब के, उन्होंने कहा कि तुम्हारी जो बेचैनी इस्तिराब जो मैं देख रहा हूँ, मेरा ख्याल है कि तुम्हारा ये इस्तिराब जो है कस्बा लुहारी के अंदर शायद पूरा हो जाए। तुम कस्बा लुहारी में जाओ, वहाँ एक बुजुर्ग रहते हैं, तो उन बुजुर्ग की खिदमत में जाओ, क्या पता कि वहाँ तेरा इस्तिराब ख़त्म हो जाए। जिस बुजुर्ग की तुम्हें तलाश है शायद वहीं वही बुजुर्ग ना हो जी। अच्छा। अब ये सुना तो इतने बेचैन हुए कि उन्होंने सवारी का भी एहतमाम नहीं किया, पैदल ही चल पड़े, नंगे पाँव पैदल ही चल पड़े कि मैं कस्बा लुहारी पहुँचना है। यहाँ तक कि कई मील का सफ़र था, पैदल चले जा रहे हैं, लेकिन ऐसी वारफ्तगी, ऐसी इश्क व मस्ती का आलम था कि नंगे पैर चल रहे हैं, आबले पड़ गए, कांटे लग गए, लेकिन बस ये कि मुझे मंजिल मिल जाए। अब जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ जो वो मस्जिद थी जो कस्बा लुहारी की, उस मस्जिद में एक बाबा जी को देखा जो सफ़े सीधी कर रहा है मस्जिद की। अब पहले ज़माने में सफ़े तो ये होती थी ना, ये छाल की सफ़े होती थी जी। तो ये खजूर के पत्तों की, उन सफ़ों को झाड़ झाड़ के वो सफ़े बिछा रहा है। तो इन्होंने जब गौर से देखा तो ये तो वही बाबा जी, ये तो वही बुजुर्ग है जो मैंने ख्वाब में देखे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हाथ दिए। और बुजुर्ग का क्या करते थे, वो उस मस्जिद के अंदर बच्चों को मकतब पढ़ाते थे, नमाज पढ़ा दी और बच्चे आ जाते थे, मालिक उनको कुरान पढ़ाते थे बस। अच्छा। और वो बाकी जो मस्जिद की झाड़ू देना, सफाई करना, बस ये ज़िंदगी का मतलब नज़र था, कहीं निगाह नहीं उठाई और कमालात के भरे हुए। अब हाजी साहब जब देखा, ये हाजी साहब तो जवान थे और वो बूढ़े बुजुर्ग,
تو یہ دوڑے ہوئے گئے اور جا کے قدموں میں گر گئے اور پاؤں چوم لیے، پکڑ لیے، حضرت اپنا بنا دیجیے۔ تو حضرت حاجی صاحب نے ان کے کندھے پکڑی اٹھایا، یہ چہرہ دیکھا، فرمایا کہ نوجوان بڑا اعتماد ہے تمہیں اپنے خواب پر، یہ جملہ کہا نوجوان بڑا اعتماد ہے تمہیں اپنے خواب پر، مطلب تمہیں یقین ہے کہ میں ہی ہوں۔ تو مطلب یہ سن کے تو حاجی صاحب اور دیوانے ہو گئے کہ لوگ کمال ہے بھی بزرگ یہی، کہا کہ بھائی حضرت اپنا غلام بنا لیجئے۔ ایک عرصے کی تلاش کے بعد منزل ملی، پھر حاجی صاحب کی تربیت میں رہے اور حاجی صاحب نے پھر وہ نوازا، حاجی صاحب کو پھر وہ نوازا میاں جی نور محمد نے کہ حاجی صاحب شیخ العرب العجم بنے۔ اکابر علماء دیوبند اور اکابر علماء بریلوی کے بڑے بڑے اکابر سب حاجی صاحب کے مرید ہوئے اور ان کا فیض پورے عرب و عجم کے اندر پھیلا اور شیخ العرب العجم کہلوائے۔ تو میاں جی نور محمد جو ہے یہ ان کے پیر و مرشد ہیں۔ تو میاں جی نور محمد کو تو یہ جو خواب تھا یہ اصل میں آپ کی وجہ شہرت بنا کہ میاں جی نور محمد جو ہیں وہ جو وہاں جو بابا جی پڑھاتے ہیں مسجد میں صفے سیدھی کرتے ہیں، معمولی آدمی نہیں ہے، وہ تو کشف و کرامات کا جو ہے وہ مینار ہے، ایسی کرامات۔ ایک کرامت ان کی لکھی ہے، ایک مرتبہ تشریف فرما تھے تو چک دیہات میں سے کوئی دیہاتی دوڑے ہوئے کہ جی ہمارے کھیت میں آگ لگ گئی، کھیت میں آگ لگ گئی ہے تو حضرت کچھ دعا کیجئے۔ فرمایا اچھا، حضرت اپنی ٹوپی اتار کے دے دی، کہو یہ میری ٹوپی پھینک دو جا کے دریا آگ میں۔ انہوں ٹوپی دی، دوڑے ہوئے گا، ٹوپی آگ میں جیسے پھینکی ہے آگ بجھ گئی، آگ بجھ گئی، یہ کرامت۔ ایک مرتبہ تشریف فرما تھے، گنا چوس رہے تھے، پرانے زمانے گنے چوستے تھے، تو گنا چوس رہے تھے تو وہاں قحط سالی ہوئی تھی، بارش نہیں ہو رہی تھی، تو بستی کے لوگ آئے کہ حضرت جو بارش نہیں ہو رہی اور بہت جو ہے وہ قحط سالی ہے اور مویشی بھی پیاسے مر رہے ہیں، فصلیں بھی سوکھ رہی ہیں، تو دعا کر دیجئے۔ آپ گنا چوس رہے تھے، چوس چھلکے جیسے ساتھ پھینکتے رہے۔ تو ان جو درخواست کرنے والوں میں سے ایک شخص ایسا بھی تھا جو حضرت سے بے تکلف تھا، حضرت کے بے تکلف دوستوں میں سے تھا گویا کہ۔ تو حضرت مسکرا کے فرمایا کہ اگر تو ہماری یہ چوسے ہوئے چھلکے چوس لے تو بارش ہو جائے گی، یہ بات کی، ہماری چوسے ہوئے چھلکے اگر چوس لے تو بارش ہو جائے گی۔ اب وہ پہلے تو اس کو بڑا ہیزیٹیشن ہوا، جھجکا وہ، تو لوگوں نے کہا یار اللہ کے بندے بزرگ کہہ رہے ہیں کر لو یار، بارش ہو جائے گی اور کیا چاہیے ہمیں، کر لو یار۔ اس کو ذرا ہمت دلائی تو وہ آگے بڑھ کے اس نے چھلکے جیسے چوسنے شروع کیے، زوردار بارش برس گئی، موسلادھار بارش جل تھل ہو گئی۔ تو یہ حضرت کی کرامت، تو مطلب اس طرح کی کرامتیں حضرت کی اللہ نے عجیب و غریب عطا کر رکھی تھی۔ ایک مرتبہ کیا ہو، ایک مقدمہ آیا آپ کے پاس، کیونکہ تھانہ بھون کے اندر جو ہے وہ پیر محمد والی مسجد تھی، تو پیر محمد والی صرف مسجد بنی ہوئی تھی، باقی قبرستان تھا اور درخت تھے کچھ اور خالی جگہ سے پڑی تھی، صرف مسجد کا حصہ تھا۔ تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ پیر محمد والی مسجد میں وہاں چلے گا تھانہ بھون میں، تو وہاں اپنا یہ وہ فیضان پھیلاتے اللہ اللہ کرتے۔ تو میاں جی نور محمد رحمۃ اللہ علیہ کبھی کبھی آ جایا کرتے تھے وہاں پر، تو قریب قریب کے لوگ بھی آ کے حضرت سے دعا کراتے، تو وہ حاجی صاحب کے لیے بھی دعا کر کے چلے جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آیا تو دیکھا کہ حاجی صاحب کو صرف مسجد کا احاطہ ہے، لیکن مزید احاطہ نہیں ہے کہ جہاں الگ بیٹھ کے کوئی مراقبہ ہو جائے، کوئی اللہ اللہ ہو جائے، کوئی مرید ٹھہر جائیں۔ تو حضرت کے دل میں تھی کہ یہ جگہ اس کی بن جائے تو بڑی بات ہے۔ اتنے میں کچھ لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ حضرت ہمارا ایک مقدمہ چل رہا ہے اور ہماری فلاں جگہ کی جائیداد جو ہے وہ ضبط ہو گئی ہے، تو آپ جو ہے نا دعا فرما دیجئے یا کوئی ایسا تعویذ دے دیجئے کہ ہماری یہ جائیداد ہمیں مل جائے۔ حضرت فرمایا کہ میاں دعا تو کر دیں گے، لیکن میرے حاجی کو جو ہے نا یہ ذرا یہاں بیٹھنے کی تکلیف ہے، اس کی اگر سیدری تم بنا دو، سیدری ذرا بنا دو تو پھر ہم دعا کر دیں گے۔ انہوں نے کہا جی آپ دعا کر دیں، ہم ان کی سیدری بنوا دیں گے۔ سیدری کا مطلب یوں سمجھے کہ مسجد کے ساتھ ایک اور احاطہ بنا دیا تو اس کے نیچے مریدین ٹھہر جائیں گے، اللہ اللہ کریں گے۔ وعدہ کر لیا، چلے گئے۔ 2 دن گزرے ہیں، 2 یا 3 دن، تو خط آ گیا بمبئی سے عدالت کی طرف سے ان کو کہ ہم آپ کی جو ہے وہ ہم نے جائیداد کو جب وہ آزاد کر دیا ہے، لہٰذا وہ جائیداد آپ کو دے رہے ہیں، ضبط ختم۔ یہ خط آیا۔ اب جیسی خط آیا تو انہوں نے فوراً حاجی صاحب کو اطلاع کی، حضرت الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہو گیا کہ وہ جائیداد تو ہماری جو ہے نا وازگار ہو گئی۔ حضرت فرمایا کہ میاں اپنا وعدہ بھی یاد ہے نا، اپنا وعدہ بھی یاد ہے نا کہ میرے حاجی کے لیے تم لوگوں نے سیدری بنانی ہے۔ کہا کہ حضرت حاجی جی وعدہ تو یاد ہے کہ اگر اجازت ہو تو آدھی بنوا دیں
کیونکہ پوری بنانے کی تو ہمت نہیں ہو رہی، آدھی سیدری بنوا دیتے ہیں، مطلب دل چھوٹا کر کے نا، دل چھوٹا. دیکھو کوئی بات نہیں، میرے حاجی کو آدھی بنوا دو، کچھ تو بنواؤ. کہ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، آدھی بنوا دیں. بس یہ بات ہوئی تو اگلے دن باضابطہ حکم انعام عدالت سے آ گیا کہ جب تک تم لوگ زندہ ہو تو تمہارے مرنے کے بعد پھر ضبط ہو جائے گی، آگے میراث میں نہیں چلے گی، وہ ضبط ہو جائے گی. بڑے پریشان دوڑے حاجی صاحب کے پاس. حضرت وہ میاں جی کو کہا حضرت وہ یہ حکم نامہ آ گیا کہ میاں خود ہی تم نے آدھی آدھی کیا تھا تو آدھی آدھی ہو گئی. تم اگر پوری کا رکھتے تو پوری زندگی کی ملتی، تم لوگ خود ہی آدھا کیا تو آدھا ہو گیا. تو فیصلے یوں ہی ہوتے ہیں. بڑے منت لے کے نہیں حضرت ہم کریں، کہا نہیں بس ایک ہی دفعہ کافی، آدھی بنوانی بنواؤ ورنہ بنانے والے آ جائیں گے. تو مطلب اللہ والوں کے ساتھ کی بھی کمٹمنٹ بھی پوری کرنی چاہیے تو ملتا ہی ہے، لیکن لوگ چھوٹا دل کر جاتے ہیں. تو یہ حاجی صاحب کی کرامت انہوں نے آنکھوں سے دیکھی. تو اس طریقے سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ میاں جی نور محمد رحمۃ اللہ علیہ کو کرامت عطا کر رکھی تھی. اور پھر ظاہر ہے کہ جو بھی انوارات تھے وہ سب حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منتقل ہوئے، اور ظاہر ہے کہ اس سے پھر آگے سارا کا سارا یہ فیضان چلتا رہا. ماشاءاللہ. تو یہ حضرت میاں جی نور محمد جنجانوی رحمۃ اللہ علیہ. ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر. حضرت سارے اکابر بہت زبردست ہیں اور ایسی ایسی کرامات لیے بیٹھے ہوتے ہیں، واقعی سبحان اللہ، اور خود ظاہر نہیں کرتے ہیں، یہ ان کا بڑا پن ہے بہت اور یہی بڑی بڑی بات. سچائی ہے. ماشاءاللہ.